बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मोहम्मद व अला आलिहि वसल्लम के सिलसिला में हमने जो पिछली गुफ्तगू की थी, जिसमें हमने ये जाना था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का जो पैगाम था उसको रोकने के लिए जो मुशरिकीन मक्का थे, उन्होंने एक बहुत बड़ा इज्तिमा यानी कि इजलास किया और उस इजलास में उन्होंने कहा कि हम सब का एक मौक़िफ़ होना चाहिए, ताकि हज का सीज़न शुरू हो रहा है तो जो हाजी बाहर से आएंगे हज करने के लिए, तो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ना पहुँच पाएँ या उनकी बातें ना सुन पाएँ, तो इस चीज़ को रोकना है और इसके लिए एक मौक़िफ़ जो, तो उन्होंने ये फैसला किया कि वो ये कहेंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कोई भी मिलता है उस पर जादू हो जाता है। मतलब ये उस थिंक टैंक, जो उस वक्त का थिंक टैंक समझ ले आप कि वो था, तो उन्होंने इस प्रोपेगेंडे के लिए जो राह अख्तियार की वो ये थी कि उसमें बड़ी तजावीज़ थी कि नाउज़ुबिल्लाह पागल कहा जाए, शायर कहा जाए, और बहरहाल इत्तेफाक उन सब का इस पे हुआ कि नहीं, उन सब चीज़ों का तो जल्दी वो पोल खुल जाएगा। तो जादूगर कहने से हमारी जो है वो क्या कहते हैं, प्रोपेगेंडा जो है वो मौसर साबित हो सकता है। तो ऐसा ही हुआ। आगे बढ़ते हैं। जब काफिले आना शुरू हो गए और वो अपने अपने खैमे जो थे वो जहाँ पे उन्होंने नस्ब करने थे और अपने अपने कबीले में के लोग जो थे वो मुख्तलिफ खैमों में नागज़ी हो गए, तो जो कुरैश के थे वो प्रोपेगेंडे वाले जो टीमें थी वो मुख्तलिफ खैमों में जाके उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये कहा कि ये तो जादूगर है, जो भी इनसे मिलता है वो उसके ऊपर जादू हो जाता है। तो इस प्रोपेगेंडे का बज़ाहिर वक्ती तौर पर असर था, क्योंकि जो लोग आए थे पूरे जजीरा नुमा अरब से लोग आए थे, तो वो ज़ाहिर है एक ख़ास इबादत के लिए और खाना काबा की ज़ियारत के लिए, तवाफ़ के लिए, हज के लिए आए थे। तो उन्होंने उस मौके पर कुरैश के इस प्रोपेगेंडे का साथ दिया और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथियों से कोई ज़्यादा मतलब नहीं, मतलब मुलाकात नहीं कर सके, उनसे बचने की राह भी इख्तियार की गई। लेकिन ये सारा जो इक़दामात थे ये बिल्कुल आर्जी साबित हुए। क्यों? अल्लाह ताला जी ने ये बहुत ज़बरदस्त इंतज़ाम फरमा दिया था। इंतज़ाम ये था कि वो हज का जो ख़ास दिन के मौका था, उस पे तो सब लोग जो थे उन्होंने कुरैश की इस प्रोपेगेंडे का साथ दिया, लेकिन जब वो वापस गए अपने अपने इलाकों में, तो ये खबर जो थी समझे पूरा जजीरा नुमा अरब में फैल गई। मतलब जिस चीज से वो रोकना चाह रहे थे कुरैश जो थे, वो मतलब उनके मतलब वो तो चाहते थे कि पैगाम ना फैले, लेकिन वो पैगाम जो था जब वो लोग वापस गए अपने अपने कबीलों में, तो इस वाक़े को उन्होंने उसी तरीके से दोहराना भी शुरू किया कि कुरैश ने हमें ये कहा, इसका वो एक तजस्सुस पैदा हो गया। अब हुआ क्या कि वहाँ से जब लोग हज के सफ़र के अलावा कारोबार के लिए भी वहाँ जाते थे या किसी भी वजह से जब वहाँ का सफ़र होता, तो उनके ज़हन में ये तजस्सुस था
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے اور کیوں ان کو ان سے میل ملاپ کرنے سے بندے پر وہ جادو کیسے ہو جاتا ہے. یہ ساری چیزیں اس کے مختلف اذہان ہوتے ہیں، مختلف ذہن ہوتے ہیں. تو وہ ایک تجسس کی کیفیت نے اس تبلیغ کو آسان کر دیا. مطلب اب ان کے اندر بات کو سننے کا وہ پیدا ہو گیا، تجسس پیدا ہو گیا. اور اب جو بندہ بھی کسی بھی قبیلے سے جب وہاں پر آتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کرتے. جیسے ایک واقعہ ہے، زماد نام کے ایک شخص ہے، وہ دشنوں کے از دشنوں کس طرح کا قبیلہ ہے، میں صحیح پرناؤنس نہیں کر پا رہا، اور لیکن واقعہ آپ کو جو ہے میں آپ کو جو سنانا چاہ رہا ہوں وہ مفہوم ہے اس واقعے کا جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. وہ زماد جب مکہ میں آئے تو اس نے کہا کہ میں مطلب آپ کو کسی نے زماد کو یہ کہا کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پاگل ہیں یا اس طرح کی کوئی اس نے بات کی. تو زماد نے کہا کہ میں جو ہوں اس طرح کے روحانی علاج میں کرتا ہوں. مجھے میرے سے اللہ تعالیٰ جی نے مجھے بہت سارے لوگوں کی شفا کا ذریعہ بنایا. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے چلے گئے. زماد نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور کہا کہ آپ چاہیں گے کہ میں آپ کا علاج کروں، کیونکہ میں بہت سارے لوگوں کو اللہ کی مدد سے یاب جو ہے وہ کر چکا ہوں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مفہوم ہے کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، وہ جس کو بھٹکانا چاہے کوئی اس کو راہ یاب نہیں کر سکتا، اور وہ جس کو راہ یاب کر دے کوئی اس کو بھٹکا نہیں سکتا. جس کو وہ ہدایت دے کوئی اس کو مطلب وہ ہدایت یافتہ ہو جاتا ہے. اور اس طرح کا اور مطلب اللہ ہی ہے جو معبود ہے، ہم صرف اسی کی عبادت کرتے ہیں، اور وہی ہے اکیلا معبود. تو یہ اس کلام کا مفہوم تھا. زماد نے جب یہ سنا اس نے کہا کہ میں نے بہت سارے لوگوں کا علاج کیا ہے، میں نے کسی سے ایسی بات نہیں سنی، یہ بالکل اس سے مختلف بات ہے. تو آپ مجھے یہ دوبارہ بات سنائیے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ یہی کہا کہ اللہ کی معبودیت کا اقرار کیا، اور اکیلا اللہ ہی معبود ہے، اور وہ جس کو ہدایت دے اس کو کوئی بھٹکا نہیں سکتا، جس کو وہ بھٹکا دے کوئی اس کو ہدایت نہیں دے سکتا. مطلب یہ مفہوم جو تھا میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو یہ انہوں نے کہا. تو زماد نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ، میرے ساتھ ہاتھ ملائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، میں مسلمان ہوتا ہوں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا تم یہ وعدہ جو میرے ساتھ کر رہے ہو یہ کیا اپنی قوم کی طرف سے بھی کرتے ہو؟ تو اس نے یہ وعدہ بھی کیا کہ میں آپ کا یہ پیغام اپنی قوم کے لوگوں کو بھی پہنچاؤں گا. اور وہ زماد جو تھے وہ اپنے قبیلے میں جا کے اسلام کی تبلیغ جو تھی وہ انہوں نے کرنی شروع کر دی. تو وہ جو پیغام تھا جس کو وہ قریش روکنا چاہ رہے تھے، وہ اللہ تعالیٰ جی نے، جیسے ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ جی مردے سے زندہ اور زندے سے مردہ کو نکالتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو انہوں نے اپنی سازش کی تھی اس پراپوگنڈے سے کہ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک نہ جائے، وہ پورے جزیرہ نما عرب میں
وہ پیغام پھیلا اور وہ لوگ یہاں آ کے مکہ میں جب آتے تھے تو اس پیغام کے اور قریب ہو جاتے تھے، اور پھر جب اپنے علاقوں میں جاتے تھے تو اس پیغام کے سفیر بن جاتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ جی نے یہ جو تھا انتظام فرمایا اپنی قدرت سے، اور پھر یہ پیغام مکہ سے باہر پہنچنا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد کا جو واقعات پیش آئے ہیں وہ ہم اگلی نشست میں بیان کریں گے۔ دعا فرمائیے گا اور اپنی زبانوں پر درود شریف کا ورد جو ہے وہ جاری رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وسلم۔ السلام علیکم